صل على محمد وال محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليك وهو شهر رمضان الذي انزلت فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليله القدر وجعلتها خيرا من الف شهر فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رقبتي من النار بمن تمن عليه وأدخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترست على عبادك فيه الصيام صل على محمد وال محمد وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام واغفر لي تلك الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام اللهم صل على محمد وآل محمد دعاء الافتتاح اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة واشد المعاقبين في موضع النكال والنقمه واعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمه اللهم اذنت لي في دعائك ومسالتك فاسمع يا سميع مدحتي واجب يا رحيم دعوتي واقل يا غفور عثرتي فكم يا الهي من قربه قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعثره قد اقلتها ورحمه قد نشرتها وحلقه بلاء قد فككتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبه ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله اكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في امره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته الحمد لله الفاشي في الخلق امره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثره العطاء الا جودا وكرما. إنه هو العزيز الوهاب، اللهم إني أسألك قليلا من كثير، ما حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير، اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي. وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيه عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعملي اطمعني في ان اسالك ما لا استوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك واريتني من قدرتك وعرفتني من اجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبطى عني عتبت بجهلي عليك ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم ار مولا كريما اصبر على عبد لئيم من منك عليه يا ربي انك تدعوني فاولي عنك وتتحبب الي فاتبغض اليك وتتودد الي فلا اقبل منك كان ليتطول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي، والتفضل علي بجودك وكرمك، فارحم عبدك الجاهل، وجود عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك، مجري الفلك، مسخر الرياح. فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذا الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاضده قهر بعزته الأعزاء. وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين اناديه ويستر علي كل عوره وانا اعصيه ويعظم النعمه علي فلا اجازيه فكم من موهبه هنيئه قد اعطاني وعظيمه مخوفه قد كفاني وبهجه مونقه قد اراني فاثني عليه حامدا واذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب امله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف اخرين الحمد لله قاصم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الهاربين، نكال الظالمين، صريخ المستصرخين، موضع حاجات الطالبين، معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها، وترجف الارض وعمارها. وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الاحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وامينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك. أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وصل على سبطي الرحمه وامامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب اهل الجنه وصل على ائمه المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم اجعله الداعي إلى كتابك، والقائم بدينك، استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله. مكن له دينه الذي ارتضيته له ابدله من بعد خوفه يمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم اعزه واعز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم اظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة احد من الخلق. اللهم انا نرغب اليك في دولة كريمة تعز بها الاسلام واهله وتذل بها النفاق واهله وتجعلنا فيها من الدعاة الى طاعتك والقادة الى سبيلك. وترزقنا بها كرامه الدنيا والاخره اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه وما قصرنا عنه فبلغناه اللهم الم به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا وأغن به عائلنا واقض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة يا مالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق باذنك انك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا اله الحق امين اللهم انا نشكو اليك فقد نبينا صلواتك عليه واله وغيبه ولينا وكثره عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا وصل على محمد واله وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله وبضر تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ابي القاسم محمد وقالوا اهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنه الضايمه على قضايهم مجمقين ما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد قوله حَقٌّ وهو أصدق القوانين بسم الله الرحمن الرحيم ولا يعتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا تمام تعریفیں اس خدائے بزرگ و برتر کے لیے جس کے قبضہ قدرت میں ہماری جان ہے اور تمام ہدگۂ درود و السلام نزوات مقدسات کے لیے کہ جن کی محبت ہم سب کے لیے منزل ایمان ہے الحمدللہ الحمد جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم

آل محمد علیہ السلام ام آباد شکر خدا بند متعال کے ساتھ کہ پروردگار نے اتنی زندگی اور عنایت فرمائی کہ پھر آپ کی خدمت میں حاضری کا موقع نصیب ہو گیا خدا کی طرف سے نعمت صحت و آفیت کے تشکر کے ساتھ اور عطائے توفیق اعمالِ صالحات پر پروردگار کی بارگاہ میں پھر شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ کی خدمت مقدس میں ایک ادنا سے طالب علم کی حیثیت لیے ہوئے اس دولت یقین کے ساتھ حاضر خدمت کہ بارگاہ عصمت میں اگر ایک جملہ تو کیا ایک حرف بھی اور ایک حرف تو کیا ایک نکتہ بھی اگر شرف قبولیت پا گیا تو نقطہ بائے بسم اللہ کی قسم نقطہ ہو یا نقطہ ہو اگر شرف قبولیت عطا ہو گیا تو تمام کے تمام اعمال کی قبولیت کا سہارا بارگاہ معصوم سے عطا ہو جائے گا عنوان کے اعتبار سے آپ کی خدمت مقدس میں تفسیر نسیم سید الایام و تسبیحات و صلوات رمضانیہ اور انشاءاللہ اس کے ذیل میں ساتھ ساتھ مسائل ماہ رمضان فقی اعتبار سے بیان ہوتے رہیں گے جیسے امام بارگاہ علی رضا شارجہ میں ہمیشہ کی طرح آپ کی خدمت میں مسائل بھی پیش کیے جاتے رہے اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ ساتھ پھر ان مجالس کے ساتھ دو دن کی نماز قضاء عمری بشکل جماعت جو ہوا کرتی تھی اب اس کی یاد میں ہم اپنے طور پہ پڑھیں گے اور آپ اپنے اپنے گھروں میں اسی وقت کو غنیمت سمجھتے ہوئے دو دن کی نماز قضائی عمری کو انجام دیں گے تاکہ اس ماہ مبارک میں ہم اپنی نماز قضائی ہائے عمری میں سے اتنی نمازیں ادا کر سکیں کہ ایک ہزار رکت نماز کا عنوان اس مبارک مہینے کی راتوں میں مکمل ہو جائے اب آئیے پہلے مسائل فقیہ پر توجہ کر لیتے ہیں اس کے بعد اپنے عنوان پر آپ کی خدمت میں گفتگو کا آغاز کریں گے مسائل فقیہ میں کل آپ کی خدمت میں کچھ مسائل پیش کیے گئے تھے اس کے ساتھ ساتھ آج آپ کی خدمت میں جو مسائل پیش کرنے ہیں وہ ہے نیت سوم روزے کی نیت کا مسئلہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اتنی بڑی کوئی اہم ترین بات نہیں ہے جیسے کہ لوگ خیال کرتے اور اگر بطور نگاہ غائر دیکھیے تو بہت بڑی بات ہے کہ اگر نیت ہی درست نہ ہو تو عمل چاہے جتنا ہی معتبر کیوں نہ ہو عمل کا اعتبار نیت کے اعتبار سے ملا ہوا ہے تو الفاظ کے لحاظ سے نیت ایک عام سی بات ہے اور اپنے مقصدیت کے اعتبار سے نیت عمل سے زیادہ مشکل ترین کیفیت ان دونوں باتوں کو آپ کی خدمت میں اس طرح سے بیان کروں کہ مسائل فقہیہ مکمل ہو جائیں آج کی حد تک اور پیغام بھی آپ تک پہنچ جائے ویسے ایک بہت آسان سے لفظ نیت کے مسائل میں کہ کہیں پر واجب کہنا ہے ایک طریقہ کہیں پر مستحب کہنا ہے ایک اور طریقہ کہیں پر رجائے مطلوبیت کی نیت ہے وہ ایک اور طریقہ تو واجب کہیں فرض کہیں مستحب کہیں یا نفل یا نافلہ کہیں سنت کہیں یا رجائے مطلوبیت کے اعتبار سے الفاظ کو ادا کریں پہلی بات تو یاد رکھیں تمام مراجع الزام کے نزدیک نیت کے الفاظ کو نہ تو دل سے گزارنا واجب ہے اور نہ زبان سے ادا کرنا واجب ہے دل سے گزارنا بھی واجب نہیں زبان سے ادا کرنا بھی واجب نہیں عجیب بات ہے پھر واجب کیا ہے واجب ہے صرف اتنی سی بات کہ ارادہ کر لینا شاید اس کو آسان الفاظ میں ہم بیان کر لیں تو اور بھی تمام تر اہل ایمان کے لیے جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے سمجھنا مزید بہتر ہو جائے ارادہ کسی بھی کام کا ارادہ اس کی نیت ہے آپ کا ارادہ نماز کے لیے نماز کی نیت آپ کا ارادہ حج کے لیے حج کی نیت آپ کا ارادہ روزے کے لیے روزے کی نیت بات واضح ہو رہی ہے کہ ارادہ ہی نیت ہے اب اگر ارادہ نہ ہو اور انسان عمل کر رہا ہو تو اس کی مثال بالکل ایسے جیسے آپ مثلاً آئے وضو کرنے کے انداز میں وضو کرنے کے انداز میں واش بیسن کے پاس آ کر کھڑے ہوئے یا وضو خانے پر آ کر بیٹھ گئے آپ نے نل کا کھول کر پانی استعمال کرنا شروع کر دیا آپ چہرہ بھی دھو رہے ہیں ہاتھ بھی دھو رہے ہیں اور اتنے خیالات میں گم سم ہیں کہ اگر میں آپ کے قریب پہنچا میں نے آپ سے پوچھا جی کیا کر رہے ہیں برادر تو آپ نے کہا ہے کیا کر رہا ہوں میں اچھا میں تو کیا کر رہا ہوں اگر آپ کے پاس اس سوال کا جواب نہیں ہے اٹ مینس کہ آپ کی نیت نہیں ہے اور اگر آپ کے پاس اس سوال کا جواب موجود ہے کہ جی مولانا میں وضو کر رہا ہوں تو یقیناً پھر آپ کی نیت ہے تو ارادہ ہی نیت ہے نیت کے لفظ کو پہچاننے کے لیے نیت کہتے ہیں ارادے کو اب آئیے مسئلہ آسان کر لیں کچھ نیت کے صفات ہیں کچھ نیت کی اصل حقیقت ہے صفات ہیں واجب کہنا کسی بھی عمل کے واجب ہونے کے عنوان میں جیسے نماز پنجگانہ جیسے ماہ رمضان کے روزے یا مستحب کہنا جیسے کہ ماہ شابان کے روزے ان کے لیے جن پر ان کی زندگی کے قضا روزے واجب نہ ہو یا نماز پنجگانہ کے علاوہ نماز پنجگانہ کے ساتھ نماز نافلہ پڑھنا لفظ مستحب یہ صفات نیت ہے حقیقت نیت نہیں ہے کیفیت نیت نہیں ہے صفات نیت ہے آپ واجب کہنا بھول گئے آپ مستحب کہنا بھول گئے تو تب بھی پروردگار کی بارگاہ میں یہ عمل آپ کے ارادے کی بنیاد پر قبول کیا جائے گا آئیے ایک چھوٹی سی مثال یہ اس سے پہلے بھی میں بارگاہ علی رضا شارجہ سے دے چکا ہوں حج کے موضوع کے عنوان پر ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں کہ جہاں تک آواز آج بھی پہنچے گی تو تمام کے افراد یہ نوٹ فرما لیں بقاعدہ استفتاات میں حضرت آیت اللہ العظمہ آغائے سستانی سے ایک سوال کیا گیا کہ دو افراد میاں اور بیوی حج کے لیے پہنچے اور حج کے اور عمرے کے عمر مفردہ اور حج ان کے ساتھ ایک طواف لازم ہے اس کو طواف نسا کہتے اب یہ آنے والا جو جوڑا ہے کپل ہے یہ اتنی بات تو سمجھ رہا کہ نساء کا مطلب ہے عورت اب اس نے خیال کیا اپنے طور پر مرد نے عورت سے کہا کہ تو خود نساء ہے تو تو کر طواف رجال مردوں والا طواف اور میں چونکہ مرد ہوں تو میں کروں گا طواف نساء یعنی کیا مطلب یہ طواف اگر نہ ہو تو پھر رشتہ زوجیت قائم نہیں ہو پاتا یعنی رشتہ زوجیت کو حلال کرنے کا طریقہ عمرے اور حج کے واجبات میں ایک خاص عمل طواف النساء سب کے علم میں تو اس نے یہ سوچا مرد نے کہ مجھ پر تو حلال ہو میں کروں طواف النساء اور تجھ پر میں حلال ہو جاؤں تو کر تواف رجال اور دونوں نے یہ عمل انجام دیا اور اس کے بعد جب یہ مسئلہ بطور سوال آغائے سستانی کے پاس بھیجا گیا تو آپ نے جواب میں جو ارشاد فرمایا کہ اگر ارادہ اسی ایک طواف کے لیے تھا کہ جو عمر مفردہ اور حج کا پارٹ ہے تو چاہے لفظ رجال کہہ دیا ہو یا لفظ نساء کہہ دیا ہو آپ کا عمل ہو گیا بات واضح ہو رہی ہے لوگ اس بحث میں رہ جاتے ہیں واجب کہیں گے تو کیا ہوگا واجب نہیں کہیں گے تو کیا ہوگا جیسے نمازیں جمع المبارک جمعے کی نماز اور ظہر کی نماز کے درمیان نیت کے مسائل تو یاد رکھیے صفات نیت میں اگر فرق ہو گیا ادا کہنا ہے قضا کہنا ہے مغرب کہنا ہے عشاء کہنا ہے فجر کہنا ہے اس میں فرق ہو گیا ارادہ جو ہے اس پر آپ نے عمل انجام دیا اگر وہ عمل ارادے کے لحاظ سے درست ہے تو قبول ہو جائے گا کافی ہو جائے گا مجھے معاف کیجئے گا میں نے قبول کہہ دیا قبولیت اور چیز ہے یہ عمل کافی ہو جائے گا لیکن ایک ہے نیت کی کیفیت وہ ہے قربتن اللہ اللہ کی قربت کے لیے تو روزہ رکھتا ہوں یا رکھتی ہوں اللہ کی قربت کے لیے قربتاً اللہ اب خیر یہ جملہ کہنا شاید زیادہ اہمیت کا حامل نہ رہا ہو کہ اب وہ زمانہ چلا گیا جب لوگ ا اللہ پڑھتے ہوں گے اب تو الحمد اس حد تک فقی مسائل سے آگہی ہو چکی کہ اب لوگ اللہ پڑھ رہے ہیں قربتاً اللہ اللہ کی قربت کے لیے تو روزے کا ارادہ روزے کی نیت اب دو طریقے ہیں کہ یا تو پہلی شب میں ہی پورے ماہ مبارک کے روزوں کی نیت کر لی جائے یعنی ارادہ کر لیا جائے کہ بس پورا ماہ مبارک مجھ کو روزے رکھنا ہی رکھنا ہے ارادہ کر لیا نیت ہو گئی یا ہر ایک دن اگلے دن کے لیے نیت رات میں کر لی جائے اذان صبح سے پہلے پہلے ارادہ قائم کر لیا جائے یہ ہے آنے والے کل کے روزے کی نیت کا مسئلہ برادان اہل سنت کے یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ میڈیا پر جیسے باقاعدہ افطار کی دعا چلتی ہے ایسے نیت یا روزہ کے الفاظ بھی چلتے اور ہم بیان کر چکے کہ نیت کے الفاظ کو نہ تو دل سے گزارنا واجب ہے نہ زبان سے ادا کرنا واجب ہے لیکن آج کی حد تک اس مسئلے کو اور مکمل کرتے ہوئے کہ دو طریقے بیان کیے مراجع اسام نے کہ یا تو پورے ماہ مبارک کی ایک ساتھ کر لیجئے ارادہ اور نیت یا ہر ایک آنے والے کل کے روزے کے لیے اذانے صبح سے پہلے پہلے رات میں ارادہ کر لیجئے اور اگر چاہیں تو دونوں باتیں جمع کر سکتے یعنی کیا مطلب یعنی ایک مرتبہ مطلب آپ یہ نیت بھی کر لیں کہ پورا ماہ مبارک کا رمضان روزہ رکھیں گے ارادہ آپ نے کر لیا اور ہر رات میں اپنے ارادے کی تجدید بھی کر لیں خود نیت المومن خیرمن عمل ہی حدیث کے کلمات ہیں کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بہت بہتر ہے تو ہر روز ایک ثواب کمائی ہے یا سمجھیے کہ جیسے ہی آپ نے نیت کی ارادہ کیا تو ایک نیکی تو آپ کے نام امال میں لکھ دی جاتی ہے۔ لیکن تمام تر نیکیوں کو اپنے مقام پر رکھیے لفظ قربت پہ آپ کی خدمت میں ایک خاص جملہ کبھی فزیکلی مجالس ہوا کرتی تھی انشاءاللہ ہوتی رہیں گی اور پھر آپ کی خدمت میں بارگاہ علی رضا شارجہ میں پھر آپ کی زیارت ہم کو نصیب ہوگی اور وہ او جملہ بار بار پھر ہر روز کہا جائے گا کہ جناب ذرا سمٹ کر بیٹھ جائیے آگے آگے ہو جائیے قریب قریب ہو جائیے یہ ہر امام بارگاہ کا مسئلہ تقریباً جہاں مجمع زیادہ سماعت کے لیے آ رہا ہو اور لوگوں کا انداز ہر روز سنتے لیکن اس لفظ قربت قریب ہو جائیے جب آپ سے کہا گیا قریب ہو جائیے تو آپ ممبر کے قریب ہو گئے لیکن کیا نماز کی نیت میں قربتن اللہ روزے کی نیت میں قربتن اللہ حج کی نیت میں قربتا اللہ وضو کی نیت میں قربتا اللہ تمام عبادت کے معاملات میں قربتا اللہ عبادت جسمانی کے اعتبار سے یا عبادت مالی کے اعتبار سے باس کے نزدیک قربتن اللہ خاص عنوان ہے اللہ سے تو قریب نہیں ہو سکتے پھر کیوں کہتے ہیں اب دو باتیں یا تو اللہ سے قریب ہو گئے یا اللہ سے قریب نہیں ہوئے فزیکلی قریب نہیں ہو سکتے یاد رکھیں خدا جسم اور جسمانیت سے پاک اور پاک ہے آپ مجھ سے قریب ہو سکتے ہیں آپ ممبر سے قریب ہو سکتے ہیں مگر آپ ذات الہی سے قریب مادی معنی میں نہیں ہو سکتے پھر کیا, کیا جائے اس قربت کے معنی کیا ہوں گے غور کیجئے گا اس قربت کے معنی خدا کی صفات سے قریب ہو جانا پینتیس سال چالیس سال پچاس سال ہو گئے عبادات کرتے ہوئے قربتاً اللہ قربتاً اللّہ قربت اللّہ کبھی غور بھی کیا آپ نے کہ آپ قریب ہوئے کہ نہیں ہوئے اور اگر قریب نہیں ہوئے تو کیا آپ کی عبادت ہو گئی غور کیجیے گا میری بات کے اوپر خدا کی صفات میں قریب ہونے کا مطلب خدا رحیم ہے آپ نے اتنی مرتبہ قربتن اللہ کہا کہ آپ کے دل میں رحم کا جذبہ اور بڑھ گیا ہر ایک عبادت کے بعد آپ کا جذب رحم اور بڑھ گیا خدا کریم ہے کرم بڑھ گیا خدا علیم ہے علم میں اضافہ ہو گیا خدا رعوف ہے مہربانیوں میں اضافہ کر دیا بندوں کے لیے تو جیسے جیسے صفات الہی اسماء الہی کے ذیل میں آپ کے لیے قربت کے معنی عملی طور پر ثابت کرتے چلے گئے آپ خدا سے قریب ہوتے چلے گئے تو خدا سے قربت کا ایک معنی علما کے نزدیک یہ بھی کہ انسان یا خدا والوں سے قریب ہو گیا تب بھی نیک ہو گیا یا خدا کے اسماء حسنہ جو صفات کے معنی لیے ہوئے ہیں ان سے قریب ہو گیا تو اپنے اندر ان صفات کو پیدا کر گیا تو کامیاب ہو گیا جیسے ایک حدیث کی طرف اشارہ اتینی عبدی اچ کا مسلح اے میرے بندے میری اطاعت کر میں تجھے اپنے جیسا بنا دوں گا تو اپنے جیسے کا مطلب اپنی صفات سے متصف کر دوں گا اور آخر میں مسائل فقیہ سمیٹتے ہوئے ماہ مبارک رمضان کے روزوں کے اوقات ایسے ہیں جو انسان کو عبدیت سے نکال کر ربوبیت کی صفت سے قریب کر دیتے ہیں عجیب بات ہے یعنی کیا مطلب کھانا پینا ازدواج یہ تمام باتیں یہ تمام چیزیں یہ سب کے سب انسان کے لیے عبدیت کی پہچان بندہ ہے تو یہ کھائے گا تو صحیح پیے گا تو صحیح خواہشات نفس تو رکھے گا بندہ جو ہے عبد جو ہے لیکن جب روزے کے یہ دس گھنٹے بارہ گھنٹے کئی چودہ گھنٹے آپ نے تمام باتوں سے اپنے آپ کو روکا تو کچھ دیر کے لیے صفات الہی سے قریب ہو گئے اب لفظ قربتن اللہ اللہ, اللہ اکبر کیسے قریب ہو گئے نہ آپ کھا رہے ہیں نہ پی رہے ہیں نہ خواہشات نفس کی پیروی کرتے ہوئے ازدواج کر رہے زوجیت کر رہے نہیں ممکن نہیں اور آخری بات اسی سے متعلق پھر اپنے عنوان پر آتے ہیں آج کی حد تک کہ اگر انسان افطار کے وقت میں غور کرے اب لفظ افطار کو مناسب افطار کہیے تو اور مناسب لفظ ہو جائے گا وقت افطار آپ خود روزہ کھول لیجیے تو آپ نے ابدیت کے تقاضے پورے کر دیے اور اگر آپ نے کسی اور کو روزہ کھلوا دیا تو ربوبیت سے متصف ہو گئے کھانا کھانا عبدیت ہے رزق لینا عبدیت ہے کھانا کھلانا ربوبیت ہے. اب آئیے ان مسائل کی شرح کے ساتھ آپ کی خدمت میں سرنامہ کلام میں جس آیت کو تلاوت کیا گیا اس آیت کا تعلق سورہ مبارک الفرقان سے الفرقان کی آیت نمبر تینتیس آج سرنامہ کلام میں تلاوت کی گئی والا يَعْتُونَكَ بِمَسَلٍ إِلَّا جِعْنَاكَ بِالْحَقِّ بالحق اور وہ تیرے پاس لے کر نہیں آئے نہیں آتے ہیں نہیں آئیں گے یا تو نہ بے مسل کوئی ایسی مثال کوئی ایسی بات کوئی ایسا پیغام اللہ جنا کا بالحق سوائے اس کے جو ہم تیرے پاس لے کر آئے ہیں وہ پیغام وہ مثال وہ کلام بالحق حق پر مبنی ہے تو دو باتیں ایک حق پر مبنی ہے وہ احسنا تفسیرہ اور اس میں بہت عمدہ طریقے سے وضاحت اور تشریح موجود ہے پورے قرآن مجید میں لفظ تفسیر کا استعمال صرف ایک ہی مقام پر ہوا آپ نے اتنی مرتبہ تفسیر قرآن کے دروس سماعت فرمائے تفسیر کی کتابیں تلاوت فرمائیں کبھی آپ نے غور کیا یہ لفظ آیا کہاں سے ایک لفظ ترجمہ لفظ ترجمہ ایک تو وہ ہے جو آپ سمجھتے ہیں ترجمہ یعنی عربی سے آپ کی زبان میں یا آپ کی زبان سے عربی میں یا آپ کی زبان سے کسی اور زبان میں. اسے کہتے ہیں ترجمہ مترجم ترجمہ کرنے والا ایک لفظ اور ترجمان وہ کیا ہے وہ استعمال ہوا زیارت آل یاسین میں امام زمانہ صلاحت وسلام السلام علیک کتاب اللہ ہے وہ ترجمان ہو ہمارا سلام ہو اے اللہ کی کتاب کی تلاوت کرنے والے تالیا کتاب اللہ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرنے والے و ترجمان ہو اور اللہ کی کتاب کے ترجمان اب یہ لفظ ترجمان تو آج کل پاکستان کی سیاست میں بہت چل رہا ہے کہ معاونین خصوصی وزیر اعظم کے لیے ترجمان الگ الگ رکھے گئے اور ان دو ڈھائی سالوں میں کتنے ترجمان تبدیل ہو گئے ترجمان کا مطلب جو ترجمانی کر رہا ہو اگر ترجمانی کرنے والا ترجمانی کا حق ادا نہ کرتا ہو تو پھر حق ہے اس شخصیت کو اس کی ترجمانی کر رہا ہو کہ ہٹا دے اسے لیکن کیا کہنا امام زمانہ علیہ السلام کے بارے میں جملہ استعمال ہوا کہ آپ ترجمان القرآن ہیں لفظ ترجمہ بات واضح ہوئے ہم یہ کہتے ہیں کہ قرآن کا ترجمہ ہر ایک زبان میں زبان سمجھنے والوں کے لئے ایک لفظ تفسیر ہے ترجمہ اور ہے تفسیر اور ہے پورے قرآن میں لفظ تفسیر ایک مرتبہ ہی استعمال ہوا اور یہ سورہ مبارک الفرقان کی آیت نمبر تینتیس میں استعمال ہوا اور خود پروردگار عالم نے اپنی شان کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا جا کا بالحق و احسنا تفسیرا اسی سورہ فرقان کی آیت نمبر تیس پہ غور کرتے ہیں اور یہ آیت اور خاص طور سے تفسیر اور پورے تلاوت قرآن کے حوالے سے ماہ مبارک رمضان کی برکتیں دیکھتے ہوئے مقدس راتیں ہیں مقدس ساعتیں ہیں, سا ہیں سورہ فرقان کی آیت نمبر تیس متوجہ کرنے کے لیے فرماتے ہیں وردگار عالم اس آیت میں وہ کالر رسول یوربی انخو حاضل قرآن مہجورہ ہے آیت پروردگار سورہ فرقان آیت نمبر تیس اور اس آیت نمبر تیس میں خدا فرماتا ہے قال الرسول رسول کہتے ہیں یا رسول سے مراد سرکار ختم یہ احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کہتے یا ربی ان قومی اے میرے پروردگار اللہ ساری دنیا رب کو رب کہے اور بات ہے اور مصطفیٰ کی ذات رب کو رب کہے تو اور بات ہے اس لیے کہ گھر میں بھی آپ مشاہدہ کرتے ہیں اس بات کو کہ نہ فرمان اولاد ماں کو ماں کہے اور بات ہے اطاعت گزار اولاد ماں کو ماں کہے تو اور بات ہے یا ربی اے میرے پالنے والے انا قومی تخوض قرآن مہجورا میرے پروردگار بے شک میری قوم نے اس قرآن کو مہجورا چھوڑ دیا عجیب بات چودہ سو سال پہلے جب یہ قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت سرکار ختم یہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آیت کو پیش کر رہے تھے اب دو باتیں آپ کی خدمت میں سورہ فرقان کے ان تمام آیتوں کے ساتھ ایک مسئلہ جو اس سے ساتھ بیان کیا گیا کہ کفار و کہتے تھے یہ قرآن یہ تدریجن نازل کیوں ہوا ایک دفعہ نازل کیوں نہیں ہو گیا تو اس کی تفصیل شاید شب قدر کے حوالے سے کہیں کہیں بیان ہوگی انشاءاللہ اس سال بھی بس یہ ایک اعتراض اس پر بھی اعتراض کہ ایک ہی جملے میں قرآن پورا نازل ہو جاتا یہ آیتوں میں یہ صورتوں کی شکل میں یہ تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیوں ہوا ایک تو یہ اعتراض اس کا جواب تو انشاءاللہ شب قدر کے حوالے سے گفتگو میں آئے گا اور بعد شب قدر کی آیت میں جملہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ ویسے صاحبان علم صاحبان ایمان اس پہ عمل کر رہے ہوں گے کہ پہلی شب سے ہی تلاش کرنا چاہیے شب قدر کو اب تلاش کرنے کے لیے کیا کیا جائے کہ پہلی شب میں دعائے جوشن کبیر کی تلاوت یا ہر رات میں سو مرتبہ سور دخان کی تلاوت یا ہر رات میں ہزار مرتبہ سور انہ انزلنا کی تلاوت یا ہر روزے کے دن میں ایک درہم صدقہ یہ سب روایاتِ معصومین کا خلاصہ ہے ان تمام روایات کو سید ابن تاؤس علیہ نے کتاب اقبال اعمال کے اندر ماہ رمضان کے حوالے سے بیان کی تو اللہ کے رسول نے یہ آیت خود تلاوت کی نازل ہوئی ہے قالر رسول رسول کہتے یا رب ان انہ قومی تخذ حاضل قرآنہ محجورہ کہ میری قوم نے میری قوم نے میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا مہجورہ ایک سال بعد فرمایا آپ نے دو سال کے بعد دس سال کے بعد بیس سال کے بعد, کب فرمایا آپ نے کہ آیت جب نازل ہوئی تب صحیح یہ الفاظ آئے اب اس میں بحث کہ یہ دنیا میں آپ کی شکایت ہے یا آخرت میں آپ کی شکایت ہوگی بعض اہل علم جیسے کہ صاحب تفسیر میزان اس طرف گئے کہ یہ قیامت کے حوالے سے سیغہ ماضی کا ہے مگر معنی موزارے کے لیے ہوئے کہ روز قیامت اللہ کے حبیب اللہ کی بارگاہ میں شکایت پیش کریں گے قرآن کے بارے میں شکایت سرکار ختم یہ مرتبہ آپ کی خدمت میں آہستہ آہستہ بات کو آسان کر رہا قیامت میں شکایت کرنے والے کتنے کا ایک عالم جس سے لوگ استفادہ نہ کرتے ہو وہ قیامت میں شکایت کرے کہ مجھ سے مسئلہ پوچھنے والا کوئی نہ تھا لوگ آ کر استخارہ نکلواتے تھے فال نکلواتے تھے مسئلہ پوچھنے والا کوئی نہ تھا اللہ ہو غور کیجیے دو ذمہ داریاں الگ الگ ایک ذمہ داری عالم کی اپنی حیثیت میں ایک ذمہ داری عوام کی اپنی حیثیت میں یہ مثال سمجھنے کے لیے کافی ہوگی کہ پیاسا پانی کے پاس جاتا ہے یا پانی پیاسے کے پاس چل کر آتا اس کو کبھی محاورے میں کنواں بھی کہا کنواں پیاسے کے پاس نہیں آتا بلکہ پیاسا کنویں کے پاس چل کر جاتا ہے تو اللہ کے حبیب قیامت کے میدان میں اسی انداز سے عالم قیامت کے میدان میں مسجد قیامت کے میدان میں قرآن قیامت کے میدان میں شکایات کریں گے مسجد ویران تھی شکایت کرے گی عالم سے پوچھا نہیں گیا شکایت کرے گا قرآن پڑھا نہیں گیا شکایت کرے گا ان تین کی شکایت سمجھ میں آتی کہ شکایت کریں گے قیامت کے میدان میں اللہ کے حبیب پر آیت نازل ہوئی اور یہ آپ کے الفاظ بن گئے قال الرسول اے پروردگار یا ربی کہ میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا محجورہ اللہ اکبر اس کا مطلب یہ ہے کہ چلیں آج کے دور میں دیکھتے ہیں ہر دور میں قرآن پڑھا جاتا رہا میں نے کل بھی غالب اشارہ کیا تھا کہ اصحاب نے اپنے طریقے پر ایک ہفتے میں قرآن ختم کرنا شروع کیا بعض اصحاب نے تیس دن میں قرآن پڑھنا شروع کیا پورا قرآن ختم کر لیتے تھے اتنا قرآن پڑھنے والے اتنا قرآن پڑھنے والے کہ دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن مجید اس کے باوجود ہی شکایت بات سمجھ میں نہیں آتی اور ابھی ماہ مبارک رمضان میں آپ کتنا قرآن پڑھیں گے یہاں سے وہاں تک لوگ قرآن پڑھ رہے ہوں گے کتنے نمازوں کی شکل میں کتنے صرف تلاوت کے انداز میں اتنے سارے لوگ قرآن پڑھ رہے ہوں گے اس کے بعد پیغمبر کا شکوہ سمجھ میں نہیں آتا دو ہی باتیں کہ یا تو تلاوت قرآن جو اختیار کیا گیا وہ مراد نہیں ہے اور جو براد ہے وہ ہمارے درمیان رائج نہیں ہے اور شکایت نہیں ہوتی اب چھوٹی سی مثال میں آپ کی خدمت میں ہمیشہ دیا کرتا ہوں ایک مرتبہ پھر کرونا وائرس کے حوالے سے تو بڑی حساسیت ایک عام مثال میڈیکل کے حوالے سے کہ میں گیا کسی بہترین طبیب اور ڈاکٹر کی خدمت میں اپنے مرض کے علاج کی خاطر اور ڈاکٹر صاحب نے میرا معاینہ کرنے کے بعد جو ڈائیگنوز کیا اس کی بنیاد پر مجھے ایک پسکیپشن لکھ کر دیا ایک اپنی طرف سے پرچہ لکھ کے دیا کہ مجھے تین ٹائم یہ دوا لینا ہے اور دو ٹائم یہ دوا لینا ہے اور دن میں ایک مرتبہ یہ دوا لینا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ زبانی بتا دیا کہ یہ تمام چیزوں سے پرہیز بھی کرنا ہو میں نے ڈاکٹر سے پرسکرپشن کو لیا اور ان کی فیس ادا کر دی بہت غور کیجئے گا اب باہر آ گیا اور ہفتہ گزرا دس دن گزرے مہینہ گزرا روز اٹھا کر اس پریسکیپشن کو چومتا تھا آنکھوں سے لگاتا تھا اپنی جیب میں خاص جیب میں رکھتا تھا مگر جیسا مرض تھا وہ بڑھتا چلا گیا کوئی فائدہ نہیں ہوا آخر میں میں ڈاکٹر کے پاس پہنچا کہ اب تو میں قریب المرگ ہو گیا یہ آپ نے پیسے لیے پریسکیپشن مجھے لکھ کر دیا کوئی فائدہ نہیں ہوا ڈاکٹر نے پوچھا آپ نے اس پریسکیپشن پہ عمل کیا میں نے کہا میں روز پڑھتا تھا روز آنکھوں سے لگاتا تھا چومتا تھا جیب میں سنبھال کے رکھتا تھا ڈاکٹر نے مسکرا کے مجھے دیکھا کہ ساری زندگی بھی کرتے رہو گے اس کو نہ چومنے کا فائدہ ہے نہ خالی پڑھنے کا فائدہ ہے جب تک کہ اس پر عمل نہ کیا جائے اگر ایک چھوٹے سے مرض کے لیے پرسکرپشن پر عمل نہ کیا جائے صرف پڑھ کے رکھ دیا جائے چوم لیا جائے تو شفا ممکن نہیں ہے تو کیسے ممکن ہے سرکار ختم یہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان فرماناس انتم کل کا طبیب اے انسانوں تمہاری مثال مریضوں کی طرح سے اور تمہارے پروردگار کی مثال ایسے جیسے طبیب ہو اب طبیب مریض سے پوچھ کے نہیں دیتا دوہ بلکہ طبیب مریض کی سلامتی کو مد نگاہ رکھتے ہوئے دوا دیتا اس آیت کے ساتھ لفظ تفسیر کو سمجھتے ہوئے غور کیجئے گا کہ پورے قرآن مجید میں سور فرقان میں ایک ہی مقام پر تفسیر کا لفظ استعمال ہوا اب اگر ہم خالی آیات کی تلاوت کریں ترجمہ پڑھ لیں ہم اس سے کہاں تک پہنچیں گے آیا عمل کی منزل آسان ہوگی یا نہیں ہوگی وہ احسنا تفسیرہ <applause> مثال آپ کی خدمت میں ہمیشہ کی طرح سے ایک اور مثال کہ کبھی تفسیر قرآن کی قرآن کے ذریعے سے کبھی قرآن کی تفسیر احادیث کے ذریعے سے تو جب قرآن کی تفسیر قرآن سے ہو رہی ہو تو سب سے بہترین تفسیر ہوئی ہے یعنی کیا مطلب وما أَدْرَاكَ مَا ما الْقَدْرِ القدر اگر قرآن یہ کہے کہ تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے تو اس کی ایک ایک آیت کی تلاوت ہو گئی ایک ترجمہ ہم نے کر دیا تفسیر کیا ہوگی نہیں شب قدر کیا ہے تفسیر وضاحت کیا ہے اس کی لیلت القدر من الف شہر یہ تفسیر ہو گئی کہ آیت خود کہتی ہے کہ شب قدر اہمیت میں اتنی بلند ہے کہ ایک ہزار مہینوں سے زیادہ افضل ہے تو قرآن کی تفسیر قرآن کے ذریعے سے یا قرآن کی تفسیر احادیث و سیرت معصومین سے اللہ کے حبیب نے تفسیر بیان کرنے کا انتظام خود بھی فرمایا لوگ آپ سے سوال کرتے تھے آپ جواب دیتے تھے آپ آیتوں کی وضاحت فرماتے تھے آپ تشنگان علم کو علم عطا کرتے تھے تو تفسیر کا اہتمام عالم اسلام میں زمانۂ صدر اسلام سے ہے آج سے نہیں ہے کل سے نہیں ہوا شروع سے ہے اللہ کے رسول کے زمانے سے اور اسی بات پر آج اپنی گفتگو سمیٹتے ہوئے کہ لفظ تفسیر یعنی وضاحت تشریح کھول کھول کے بیان کر دینا بات کو مکمل سمجھا دینا یہ ایک طریقہ تفسیر شروع سے رہا ہے اور انشاءاللہ آنے والے مجالس میں سورہ مبارکہ الجمعہ کی تفسیر پر گفتگو رہے گی آج تو آپ کی خدمت میں ان مخصوص ایام کی مناسبت کو دیکھتے ہوئے امام اور رضا علیہ السلام کے احوال کو بیان کرنا چاہوں گا امام اور رضا علیہ السلام کے احوال کا کیا تعلق ہے ماہ مبارک رمضان کی ابتدائی ساعتوں سے تو تاریخ سے شغف رکھنے والے بہتر جانتے ہیں کہ امام رضا علیہ السلام کو ولی عہدی کے لیے ماہ مبارک رمضان کی پہلی تاریخ کو ہی زحمت دی گئی تھی اور امام علیہ السلام کے لیے دو راستے تھے یا شہادت یا ولی عہدی کی قبولیت پہلے تو عبائی خلافت کو اڑھانا چاہا مامون نے محبت میں نہیں دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ان کا یہ تقوی ان کا یہ زہد نعوذ باللہ میں ظالم اس لیے تھا کہ دیکھو یہ مل گیا انہیں اور جب امام علیہ السلام نے عبائی خلافت کی لینے سے انکار کیا اور یہ کہہ کر ٹھکرا دیا کہ اگر یہ خلافت تجھے اللہ نے دی ہے تو جو تجھے اللہ نے دیا تو مجھے کیسے دے سکتا اور اگر تجھے اللہ نے نہیں دی ہے تو جو تیری خود اپنی شے نہ ہو تو کسی اور کو کیسے دے سکتا ہے امام کے الفاظ حجت بالغ اس کے بعد مامون مجبور ہو گیا ٹھیک جواب نہیں کوئی کا اچھا ولی یہ حج قبول کر لیں امام نے اپنی شرائط پر ولی اہدی کے لیے راستہ کوئی نہیں تھا تشیعوں کی بقا کے لیے بالکل ایسے جیسے سلح امام حسن مصطبی علیہ السلام اسی انداز سے امام رضا علیہ السلام کا ولی اہدی معمون کو قبول کر ان تمام شرائط کا تو تذکرہ کرنا ممکن نہیں خالی اشارہ کرتے ہوئے فرمایا اس شرط پر قبول کروں گا کہ نہ کسی کو منصب پر رکھوں گا نہ کسی کو منصب سے معذول کروں گا حکومتی معاملات میں نہ کسی کو منصوب کروں گا نہ کسی کو معزول کروں گا یعنی اب یوں سمجھیے کہ ولی اہدی برائے نام لیکن ولی اہدی سے پہلے ایک اور کیفیت ہے اس طرح ہے اور شاید اگر وہ انسان سمجھ لے تو یہ بات سمجھنے میں آسانی پیدا ہو جائے کہ امام علیہ السلام پر یہ ولی اہدی کی قبولیت کے لیے کیا دباؤ ڈالا گیا تھا جب مدینہ سے امام کو طلب کیا گیا توس کے لیے حاکم نے طلب کیا ہے بالجبر امام کو مدینہ منور اللہ اکبر کسی ایک حجت خدا نے مدینہ خود سے نہیں چھوڑا بلکہ ایسے حالات قائم کیے گئے یا بلجبر معصوم کو مدینے سے نکلنے میں مجبور کیا گیا اور جب بھی کسی معصوم نے مدینہ کو چھوڑا تو آنکھوں سے آنسو بہاتے ہو چاہے وہ زہرہ کا لال سید الشہدہ رخصت مدینہ منورہ ہو یا امام رضا علیہ السلام و سلام کی رخصت بالکل ایک انداز سے گریا تھا مدینہ منورہ اس طرح گریا تھا کہ میں سمجھتا ہوں شاید امام رضا علیہ السلام تو سلام غریب الغربہ کہے گئے آپ نے اپنے تمام گھر والوں کو جمع کر کے فرمایا آؤ مجھ پر گریہ کر اگر کوئی ولی اہدی کے لیے جا رہا ہو تو کیا اس میں گریہ کیا جاتا اپنے تمام اہل بیت کو جمع کر کے فرمایا آؤ مجھ پہ گریہ کر لو کہ اب اس کے بعد میری زیارت نہ ہو سکے گی وا غربت تصور قائم کیجئے رخصت کا وقت ہے اور سب سے بڑا مشکل وقت بہن کے لیے تھا ہمارا سلام ہو معصوم کمبر بھائی سے شدید محبت تھی جی بھر کے بھائی کو دیکھتی جاتی تھی اور روتی جاتی تھی بڑا مشکل مرحلہ تھا جناب فاطمہ معصومہ کے لیے بھائی رخصت ہو رہے تھے یہ فرماتے ہوئے کہ تمہارا ملاقات نہ ہو سکے گی اللہ اکبر مشکل مرحلہ اس شہزادے کے لیے بھی تھا جب میرا مولا میں الشرف شرف سے باہر تشریف لایا دیکھا تقیے جواد چھوٹے سے امامے کو سر سے اتارے ہوئے ایک باندھ کو چاک کیے ہوئے خاک مدینہ سر پہ اڑاتے ہوئے فر کر رہے تھے میرے مولا نے سینے سے لگا لیا فرمایا بیٹا یہ گریا اور بکا کس لیے یہ کیا حال بنا لیا تب شہزادے نے اپنے بابا کی گلے میں باہیں ڈال کے فرمایا بابا جسے اپنے یتی ہو جانے کا یقین ہو گیا ہو وہ گریا نہ کرے تو کیا کرے گا رونے والو بس ایک جملہ آپ کی خدمت میں اور کہوں گا ایک یہ رخصت ہے بیٹے سے بہن سے ایک رخصت حسین کربلا خیمہ زینب کمرہ یہاں بیٹا اپنے سر پہ خاک اڑا رہا تھا وہاں چار سال کی بیٹی بابا کے گھوڑے کے قدموں سے لپٹی ہوئی اے گھوڑے میرے بابا کو لے کر نہ جا امام زین سے زمین پہ تشریف لائے سکینہ کو گود میں اٹھا کے فرمایا بیٹی تمہیں سمجھا کے تو آئے تھے ارے کیوں چلی یہاں بچی ایک جملہ کہتی ہے بابا اچھا ایک مرتبہ میرے سر پر ایسے ہاتھ رکھ دے جیسے آپ نے چچا مسلم کی بیٹی کے سر پہ رکھا تھا امام نے معصوما کا مو چوم کے فرمایا بیٹی کیا کہنا چاہتی ہو بچی کہتی بابا آپ کے بعد میرے سر پر کوئی ہاتھ رکھنے والا ملے کہ نہ ملے مجھے پتا تو چل جائے کہ یتیبوں پر شفقت کیسے الا ولا الله على القوم الظالمين وَسَيَعْلَمُ الذين ظلموا عيم قلبا ينقضون بارك وسط محمد وآل محمد كما ريس عبادت کو اپنی بارگاہ قبول و مقبول فرما بارك وسط محمد وآل محمد کا تمام حاضرین مجلس کی حوائج شرعیہ کو فرما بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا پروردگار کرونا وائرس کی وبا سے تمام اہل ایمان کو اہل اسلام کو اور تمام انسانیت کو محفوظ فرما اور جو انسانیت کے دشمن ہیں انہیں تباہ و برباد فرما بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا امام بارگاہ علی رضا شارجہ کی تمام خدمت گزاران کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما خاص طور سے جو لائیو مجالس کا سلسلہ ہے اس پہ پوری میڈیا ٹیم کے حق میں دعا کرتے ہیں مالک ان تمام تر میڈیا ٹیم کے ورکرس کے تمام خدمات کو قبول و مقبول فرما ہم سب کو اپنے زمانے کے امام کی رضائیں اور دعائیں اور محبتیں نصیب فرما بار اللہ واسطہ محمد وال محمد کا ہم سب کو مائ مبارک رمضان کی تمام تر عبادات خلوص قلب کے ساتھ قربت خدا کی معنویت ساتھ نصیب فرما اور خاص طور سے دعا کے پروردگار ہم سب کو امام الرضا علیہ السلام کے روزے کی زیارت نصیف فرما اور اپنی موت کے وقت امام علیہ السلام کی شفاعت ہم سب کو نصیف فرما ربنا تقبل تقبل انکا کن السمیع العنیم بجائے محمدین الراحمین نماز قضاء عمری دو دن کی ہر روز پڑھی جائے گی آج آغاز کر رہے ہیں تمام ممن ممنات اپنے اپنے گھروں میں نماز قضاء عمری بطریق فرادہ مکمل خود نماز پڑھتے ہوئے انجام دیں گے تشویق اور رغبت کے لیے ہم یہاں نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھیں گے یہ جماعت نہیں ہو رہی یاد رکھیے یہ نماز فرادہ ہے قضائے عمری اور اپنی قضا واجب پڑھیں یا اپنے کسی مرحوم کی قضا واجب یا کسی مرحومہ کی قضا واجب نماز قضائے عمری شروع کریں گے ہم نماز ظہر سے بسم الله الرحمن الرحيم الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه واله اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه واله اشهد ان علي ولي الله اشهد ان علي حجه الله عليه الصلاه والسلام حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الأمل حي على خير الأمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله اكبر لا إله إلا الله استغفر الله ربي نماذج زهر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان <سؤال> ربي نقلا وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان ربي نقلا وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته أقوم وقعد بسم الله الرحمن الرحيم

اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الله اكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله اكبر سبحان ربي نقنا وبحمده الله اكبر الله اكبر سبحان ربي العظيم وبحمده الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد بحول الله وقوته الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان ربي وبحمده الله أكبر من حول الله وقوته يقوم وقعد سبحان الله الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي نقناه وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان ربي نقناه وبحمده الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلي عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نماذج أسر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله اكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله اكبر سبحان ربي نقلا وبحمده الله اكبر الله اكبر سبحان ربي نقلا وبحمده الله اكبر بحول الله وقوته اقوم واقعد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان ربي نقل وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان ربي نقل وبحمده الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده والرسول اللهم صل على محمد وعلى محمد بحول الله وقوته يقوم وقعد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر من الله وقوته أقوم وقعد سبحان الله الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمد الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا قل عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نماذج مغرب الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا قاطعناك الكوثر فصل لربك ونحر إن شانك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان ربي لقنا وبحمد الله أكبر الله أكبر سبحان ربي لقنا وبحمد الله أكبر بحمد الله وقوته يقوم وقعد بسم الله الرحمن الرحيم الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نستقيم اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ بسم الله الرحمن الرحيم الله هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى محمد, وعلي محمد, وعلي محمد وعلي فرجهم الله أكبر سبحان ربي العظيم و سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي العظيم و الرب ربي صلى على محمد وعلى محمد الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمد الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد بحول الله وقوته أقوم وأقعد سبحان الله لا الله. الله اكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد الله اكبر. سبحان ربي الاقلا وبحمده. الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العلا وبحمده الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا قل عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك ونقبض وإياك ونستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا قاطعناك الكوثر فصل لربك ونحر إن شانك هو الأبتر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر من حول الله وقوته يقوم وقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي العقلاء وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العقلاء وبحمده الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد بحول الله وقوته تقوم وقعد سمعنا. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمد سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمد الله أكبر استغفر الله ربي واتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر من الله وقوته يقوم وقعد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي العقلاء وبحمد الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العقلاء وبحمد الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا قرده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نماز فجر الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك ونقبض وإياك ونستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا قاطيناك الكوثر فصل لربك والنحر إن الشانيك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمد سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر من حول الله وقوته يقوم وقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده، الله أكبر سبحان ربي العقلاء وبحمد الله أكبر، الله أكبر سبحان ربي العقلاء وبحمده وربي صلى الله محمد وعلى محمد الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم إلهي هذه صلاتي صليتها لا لحاجة منك إليها ولا رغبة منك فيها إلا تعظيما وطاعة وإجابة لك إلى ما أمرتني به إلهي إن كان فيها نقص أو خلل من ركوعها أو من سجودها فلا تؤاخذني وتفضل علي بالقبول والغفران برحمتك يا ارحم الراحمين لنا شكرا لنا شكرا لنا شكرا لنا شكرا لنا. السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا أمير المؤمنين يا سيد الوصيين السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليكم جميع ائمة البقي جميع انبياء وجميع ملائكة المقربين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ابا عبد الله وعلى الارواح التي حلت بفنائك. عليك مني جميعا سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله اخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين، وعلى اولاد الحسين، وعلى اصحاب الحسين، بالأخ سيدي ومولاي بالفضل العباس بن امير المؤمنين، وقاسم بن الحسن، ومسلم بن اقيل. وهاني ابن عروة وحبيب ابن مظاهر والحر الشهيد الرياحي السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس يا انيس النفوس. أيها المدفون بأرض توس الرضا المرتضى الراضي بالقدر والقضاء السلام عليك وعلى أختك المعصومة ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب العصر والزمان سيدي الأمان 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 من فتنة الزمان من زوال الإيمان. السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك، وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك، واجعلنا من أعوانك وأنصارك وشيعتك ومحبيك. السلام عليكم جميعا ورحمه الله وبركاته اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجهم رحم الله من قرا الفاتحه